چراغ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے، چراغ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے، ذرا نقاب اٹھاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ ابھی تو صبح کے ماتھے کا رنگ کالا ہے، ابھی تو صبح کے ماتھے کا رنگ کالا ہے، ابھی فریب نہ کھاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں میں، انہیں کہیں سے بلاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ مجھے تمہاری نگاہوں پہ اعتبار نہیں، میرے قریب نہ آؤ بڑا اندھیرا ہے۔ فراز عشق سے ٹوٹا ہوا کوئی تارا کہیں سے ڈھونڈ کے لاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ وہ جسے زبان خرد میں شراب کہتے ہیں، وہ روشنی سے پلاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ بصیرتوں پہ اجالوں کا خوف طاری ہے، بصیرتوں پہ اجالوں کا خوف طاری ہے، مجھے یقین دلاؤ بڑا اندھیرا ہے۔ چراغ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے، ذرا نقاب اٹھاؤ بڑا اندھیرا ہے۔